الله أكبر الله أكبر. سحری جو ہے چونکہ یہ وقت اللہ کو بڑا پیارا ہے اور سحری انسان کرتا ہے تو روزہ بھی رکھتا ہے. وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, سحری کے وقت جو ہے جو استغفار کرنے والا اس کی تعریف بھی بیان کی ہے. اور یہ وہ وقت ہے جب رات کا تہائی حصہ رہ جاتا ہے تو اللہ مالک الملک آسمان دنیا کی طرف نزول بھی فرماتے ہیں جیسے اس کی شان کو لائق ہے. اس وقت کو بھی, سحری کو بھی اللہ کے رسول نے فلا کہہ دیا. صحابی رسول کہتے ہیں جلدی کرو کہیں فلا ہم سے فوت نہ ہو جائے, یعنی سحری کا وقت فوت نہ ہو جائے. اور یہی وہ وقت ہے, حدیث میں آتا ہے کہ اللہ عز و جلال تین بندوں کو دیکھ کے مسکرا دیتے ہیں, اور جس بندے کی طرف اللہ دیکھ کے مسکرا دے وہ بغیر حساب کے جنت چلا جائے گا, اس کا حساب نہیں ہوگا. ان میں سے ایک شخص وہ ہے, رات سفر ساری قوم کے ساتھ اس نے کیا, سحری کا وقت آ گیا, سارے تھکاوٹ سے چور تھے, یہ بھی تھکا ہوا تھا, سارے سو گئے, یہ وضو کر کے اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے. اللہ عز و جلال اس کو دیکھ کے مسکراتے ہیں. یہ وہ سحری کا وقت ہے کہ اس میں کھڑا ہونے والا اتنی تھکاوٹوں کے باوجود بھی بلا فلا حساب علی, یہ بغیر حساب کے اللہ اس کو اپنی جنت میں داخل فرمائے.